बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूज़ इज़ न्यूज़ टू यू के साथ हाजिर। आज 4-5 खबरों पे बात करेंगे, एक खबर नहीं है, और अच्छी खबरें भी सुनानी चाहिए। पहले तो सबसे पहले कि वज़ीर आज़म को कैसे ब्यूरोक्रेसी ने मामू बनाया, IMF भी हावी हो गया और फिर वज़ीर ख़जाना साहब की भी दौड़ें लग गई। प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब भी जनाब रगड़े में आए, और जो वज़ीर आज़म ने रात गए आवाम को 2 घंटे तक खुशखबरी सुनाई कि 15 रुपये 40 पैसे पेट्रोल कम हो रहा है, लेकिन रात के 12:30 बजे वज़ीर आज़म का फ़ैसला तब्दील कर दिया गया और पेट्रोल की कीमत 4 रुपये 40 पैसे कम हुई। इसकी कहानी सुनाएंगे आपको कि हुआ क्या है, कौन ज़िम्मेदार है, क्या वज़ीर आज़म की जगह कोई और फैसले कर रहा है। फिर जनाब अफवाज पाकिस्तान में बड़ी अहम तरक्कियाँ हुई हैं। तकरीबन कोई 245 के करीब कर्नल और ब्रिगेडियर्स के ओहदे पर तरक्कियाँ दी गई हैं, और पहली बार पाकिस्तान की तारीख़ में एक क्रिश्चियन जो ख़ातून हैं वो ब्रिगेडियर के ओहदे पर तरक्की पाने में कामयाब हुई हैं। ये भी एक अच्छा मैसेज भी जाएगा हम आहंगी का, और ये सबसे बड़ा मैसेज कि जनाब अफवाज पाकिस्तान के अंदर रंग, नस्ल, मज़हब की कोई तफरीक, कोई कैद नहीं है। परफॉर्मेंस मेरिट की बुनियाद के ऊपर कोई भी शख्स आगे आ सकता है। फिर जनाब एक सेक्रेटरी साहब ने आज सींग फंसा ली अदालत से, और अगर आप जज से सींग फंसाएंगे तो फिर आपको जेल की हवा खानी पड़ेगी। तो सेक्रेटरी IT जो हैं उनको जेल की हवा खानी पड़ी। नंबर टेलीकॉम है और सेक्रेटरी हैं जो कैबिनेट एडवाइजरी कमेटी है उसकी भी आपको तो बताएंगे। और उसके बाद शेर अफजल मरवत ने तो जनाब पूरी PTI को वार्ड के रख दिया है, और लास्ट और फाइनल मैसेज सारी PTI को भिजवाया है कि अपने मुंह बंद रखें। अगर अब कोई उनके बारे में बोला तो वो चूँकि PTI में अब किसी ओहदे पर नहीं है तो फिर वो सबकी शलवारें उतारेंगे। ये मैसेज उन्होंने सबको जो है वो दे दिया है। उसके बाद जनाब बात करेंगे कि अभी इमरान खान के हवाले से जो चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, मामले को बड़ा संजीदा लिया गया है। ये वीडियो वाला मामला गो कि वो मुकर रहे हैं, साथ साथ कोर कमेटी के ज़रिए धमकियां भी दे रहे हैं। चलें देखते हैं कि ये ऊँट किस करवट बैठता है। बहरहाल जी, अच्छी खबर से आगाज़ करते हैं। गुज़श्ता दिनों फार्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो जब उसका आखिरी दिन होता है ना तो फिर आर्मी का सिलेक्शन एंड प्रमोशन बोर्ड होता है, जिसकी सदारत आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने की, और इसमें तमाम कोर कमांडर्स और बोर्ड के अरकान शरीक होते हैं। तो उसमें इस मरतबा था जनाब लेफ्टिनेंट कर्नल से कर्नल, फुल कर्नल और कर्नल से ब्रिगेडियर तक के ओहदों पर तरक्की देना। इत्तलात के मुताबिक तकरीबन कोई 80 से ज़्यादा, ये बड़ा एक रिकॉर्ड नंबर है, कर्नल और लेफ्टिनेंट कर्नल ब्रिगेडियर बने हैं, और तकरीबन कोई 164 के करीब जो हैं वो फुल कर्नल बने हैं। और पहली बार जिस तरह मैंने एक बताया, एक ख़ातून क्रिश्चियन जो ख़ातून हैं, हेलियन मैरी रैबट उनका नाम है, मेडिकल कोर्स से इनका ताल्लुक़ है, और ये जनाब जो है वो पाक फ़ौज में ब्रिगेडियर के ओहदे पर तैनात हुई हैं, और बड़ा इसका जो है वो ज़िक्र किया जा रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, और लोग इसको बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हैं कि फ़ौज पाकिस्तान के अंदर आपको पता है कि हिंदू, सिख, क्रिश्चियन, कोई भी जो मज़हब के जो लोग हैं वो जब वो शमूलियत इख्तियार करते हैं तो उनकी परफॉर्मेंस जो है वो देखी जाती है, कारकर्दगी देखी जाती है। ये नहीं देखा जाता कि वो कौन किस रंग, नस्ल, मज़हब से, मसलक से है। ये हमारी फ़ौज के इत्तेहाद का एक बहुत बड़ा एक जामन है, हमारे इत्तेहाद की, हमारे फ़ौज के इत्तेहाद की जामन है ये वाली चीज़ जो है, और ये अच्छी बात है। शेर अफजल मरवत ने जनाब एक ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है
کہ اب چونکہ وہ تحریک انصاف میں کسی عہدے پر فائز نہیں ہیں تو نہ چھیڑ ملنگا نو. تو انہوں نے کہا جی اگر آپ اس ملنگ کو چھیڑیں گے تو پھر ملنگ کے پاس کہنے کو بہت کچھ ہے، تو آپ لوگوں کی سب کی جناب انہوں نے کہا جی شلواریں جو ہے نا پھر گیلی ہو جائیں گی، پھر آپ لوگ جو ہے منہ چھپاتے پھریں گے، تو پھر مجھے یہ پرواہ بھی نہیں ہوگی کہ مجھے پی ٹی آئی سے نکال دیا گیا ہے، کیونکہ میں تو پہلے ہی کسی عہدے پر نہیں ہوں، تو لہٰذا مجھے جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی سے آپ نے دور کر دیا. تو اب اگر کوئی میرے بارے میں بات کرے گا تو پھر ٹھا شا پھا، جس طرح میں نے کہا کہ پھر اگر آپ ملنگوں کو چھیڑیں گے تو پھر ملنگ جو ہے وہ آپ کو پڑ جائیں گے. تو انہوں نے کہا جی مجھے اس ملنگ پن میں رہنے دیا جائے. ویسے گزشتہ دنوں انہوں نے دبئی میں عشرت العباد سے ایک ملاقات کی ہے، تو اس سے اندازہ لگ رہا ہے کہ شاید نئی منزل کی تلاش میں شیر افضل مروت جو ہیں وہ جا رہے ہیں. رات ہوا یہ کہ 12 بجے سے 2 گھنٹے پہلے وزیر اعظم آفس کے ذرائع اور حکومتی ذرائع نے یہ خبر دے دی کہ پیٹرول جو ہے وہ 15 روپے 40 پیسے اور تقریباً کوئی ڈیزل جو ہے وہ کوئی 8 روپے کے قریب کم ہو رہا ہے. خوشیاں دوڑ گئی جی، شادیانے بجائے گئے اور خوشخبریاں سنائی گئیں، مبارکبادیں حکومت کو دی گئیں، وزیر اعظم کا بیان بھی آ گیا، ٹھیک ہے جی، وہ بیان جاری بھی کر دیا گیا، میڈیا پہ چل بھی گیا. تو جناب والا جب یہ بیان چلا تو دوڑے لگ گئی جناب. وزیر خزانہ سیکرٹری خزانہ پوری ٹیم پہنچ گئی جناب وزیر اعظم کے پاس کہ حضور اعلیٰ یہ مفت ناراض ہو جائے گا، کیسے پورا کریں گے، ریونیو پورا کرنا ہے، ٹارگٹ اچیو کرنے ہیں، بجٹ دینا ہے، اتنے تو عالمی منڈی میں کم نہیں ہوا، تو آپ نے یہ کیا کر دیا. لو جی تحقیقات شروع ہو گئی. پتہ چلا جو وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری ہیں گیلانی صاحب ہیں جی، تو ان کو جو سمری ان کے پاس پہنچی وہ جناب کہا گیا پرانے مہینے کی سمری تھی. حالانکہ ایسا ہوتا نہیں، اتنا تو نہیں ہو سکتا نا جی کہ گزشتہ ماہ حالانکہ نئی جو سمری تھی وہ اوگرا نے جو سفارش کی تھی وہ 4 روپے 40 پیسے کی تھی، جو کہ آج کم ہوا ہے. اصل میں اوگرا نے یہیں بھجوائی تھی وہ انہوں نے کہا جی لیکن اس میں گڑبڑ گھوٹالا ہے. اب آپ اس کے اوپر پردہ جتنا مرضی ڈال لیں لیکن اس کے اندر گڑبڑ گھوٹالا جو ہے وہ ہمیں نظر آیا ہے کہ وزیر اعظم کو ماموں بنایا گیا اور عوام کو بھی 2 گھنٹے تک جو ہے وہ جناب خوش رہنے کے بعد آخر کار ان کی خوشی جو ہے وہ 4 روپے 40 روپے تک جو ہے وہ محدود کر دی گئی. تو یہ بھی ایک، اور اس کے بعد اب حکومت خاموش ہے. لیکن اصل وجہ یہی ہے کہ آئی ایم ایف والے ہمارے جو مائی باپ ہیں جن کی منظوری سے بجٹ بن رہا ہے وہ ناراض نہ ہو جائیں، تو پھر ریونیو کے ٹارگٹ پورے کیونکہ اس پہ ٹیکس بہت زیادہ ہے نا جی، پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر ٹیکس بہت زیادہ ہے. تو یہ بھی ایک وجہ تھی. اچھا جی، یہ ایک کیس تھا سول جج جوڈیشل عادل سرور سیال، یہ راولپنڈی کے سول جج ہیں. ایک کیس تھا، اس کیس میں مدعی تھے ممبر ٹیلی کام اور ایڈوائزری کمیٹی آف کیبنٹ کے سیکرٹری عمر ملک ان کا نام ہے. یہ وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کے گریڈ 20 کے آفیسر ہیں، گریڈ 21 کے بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ جناب انہوں نے جو ہے وہ بدتمیزی کی، توہین امیز رویہ اختیار کیا جج صاحب سے. تو جج صاحب نے ان کو جناب 15 دن کے لیے اڈیالہ جیل بھیج دیا اور 2000 روپے جرمانہ بھی کر دیا. ہوا ہی کچھ یوں کہ ان کے کوئی گریبان کے بٹن کھلے ہوئے تھے، تو وہ جج صاحب نے کہا جی یہ گریبان اپنا بند کریں، یہ عدالت ہے، ٹھیک ہے. تو وہ سیکرٹری صاحب اپنے وہ اکڑ میں تھے، وہ اپنے آپ کو سرکاری افسر وہ سمجھتے تھے جس طرح کی بیوروکریسی ہمارے یہاں ہوتی ہے. تو انہوں نے وہ بٹن بند کرنے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا جی میں نہیں بند کرتا، جائیں جو کرنا کر لیں. تو اس کے انکار کے اوپر پھر طلق کلامی ہو گئی، معاملہ بڑھ گیا. عدالت پھر عدالت ہے. تو انہوں نے کہا اچھا چلیں ٹھیک ہے جی. وہ کوئی سیکشن 228 ہے، اس کے تحت پھر جناب عدالت شدید برہم ہوئی اور اس کو جناب وہ پھر اڈیالہ جیل کی ہوا جو ہے وہ کھانی پڑی. تو وہ یہ نہیں کرنا چاہیے کہ بھی عدالت کا جو بھی یہ معاملہ ہے اس میں آپ کو اس طرح کے معاملات نہیں کرنے چاہیے. آپ وفاقی سیکرٹری ہیں یا سیکرٹری ہیں، ممبر ٹیلی کام ہیں، وہ آپ اپنے گھر پہ ہوں گے. عدالت میں تو جج صاحب ہی ہیں، جج صاحب چھوٹے ہوں بڑے ہوں، جج. تو وہ پھر ان کو یہ نتیجہ جو ہے وہ خمیازہ اس کا بھگتنا پڑا. پھر پوری بیوروکریسی لگ گئی اور آخری اطلاعات آنے تک کو کوشش کی جا رہی تھی کہ جج صاحب سے ریکویسٹ کی جائے کہ وہ اپنا یہ فیصلہ تبدیل کریں اور ان کو جو اڈیالہ جیل سے جو ہے وہ باہر نکالیں. دیکھیں یہ اونٹ بھی کس کروڑ بیٹھتا ہے. تو یہ تھی جی آج کی امپورٹنٹ اہم ترین
معلومات اور معلومات کے اندر کی معلومات جو کہ آپ کے ساتھ جو ہے شیئر کی گئی. اپنا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.